अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुबारसा में आप सभी का खैर मक़दम है। मैं हूं आपका मेज़बान सिगत बाकर। आज के इस प्रोग्राम में हम आगाज़ करेंगे वक्फ़ तरमीमी क़ानून के हवाले से, क्योंकि कल 5 मई है और सुप्रीम कोर्ट में इस हवाले से समाअत का आगाज़ होगा और साथ ही साथ जिस तरह से चैलेंज किया गया इस क़ानून को, अब आगे क्या होगा ये वक्त ही बताएगा, लेकिन बहरहाल एक आगाज़ हुआ है। तो हम जी ज़रूर इस पर बात करेंगे कि वक्फ़ तरमीमी क़ानून जो एक मुतनाज़ा क़ानून बन गया, जिसके मुख्तलिफ मराहिल रहे और उन मराहिल जी से मैं गुजरते हुए प्रोग्राम में बताया आखिरकार उनको हुकूमत की जानिब से यानी टीवी मोदी प्रोग्राम पे सरकार हूँ की मैं। जानिब से हाँ, इसको मैं एक कर रहा क़ानून हूँ की शक्ल दे दी गई। लेकिन मैं बहरहाल आपसे करता हूँ मुल्क में जो अभी। क़ानून के हम ये कहेंगे कि माहिरीन हैं और साथ ही साथ मुस्लिम कम्युनिटी है, सेकुलर ख़दरों पर यकीन रखने वाले सभी बैक आवाज़ इसकी मुखालिफत कर रहे हैं और सरकार से ये मुतालबा कर रहे हैं कि आप इस क़ानून को वापस लें। और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने भी इब्तिदान हम ये कहेंगे कि इस पर फौरी तौर पर यानी इसकी जिस तरह से मुतनाज़ा शक़ें हैं और उन पर जो है इस्तिवा यानी इल्तवा भी आयद किया और रोक लगा दी है। बहरहाल अब कल से जो आगाज़ होगा वो कैसा रहेगा, क्या रहेगा, ये इस पर जो है आगे पता चलेगा। इस पर हम बात करेंगे और इसके साथ साथ मुल्क भर में, मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में अब भी हम ये देख रहे हैं कि वक्फ़ तरमीमी क़ानून के ख़िलाफ़ एहतजाजी मुज़ाहरे हो रहे हैं। इस पर हम बात करेंगे और इसी के साथ जम्मू कश्मीर की सूरत हाल का भी जायज़ा लेंगे, जहाँ पर 22 अप्रैल को एक दहशतगर्दाना हमला हुआ जिसमें 26 सयाहों की जानें गई और एक घोड़ाबान ने सयाहों को बचाते हुए अपनी जान की कुर्बानी पेश कर दी। और इसके बाद से जो सूरत हाल, जो हालात बने हुए हैं जम्मू कश्मीर की सरहदात से, बिल्कुल भी हम ये कह सकते हैं कि यानी कोई खुशगवार सूरत हाल या फिर कोई हालात में बेहतरी होती हुई ऐसी नज़र नहीं आ रही, बल्कि कशीदगी में हम इजाफा देख रहे हैं। दोनों ही जानिब जो देहाती हैं वो खौफ व दहशत से दो चार हैं, बंकर्स में पनाह लेने पर मजबूर हैं। इधर भी उधर भी इसी तरह की सिचुएशन का यानी सामना है लोगों को। तो हम जम्मू कश्मीर के हालात का जायज़ा लेंगे और मरकज़ की जानिब से क्या कुछ किया जा रहा है, क्योंकि बड़ी शिद्दत के साथ मुतालबा किया जा रहा है कि जिन्होंने ये हमला किया है न सिर्फ उनको सज़ा दें बल्कि इनके जो पुश्त पनाह हैं उनके ख़िलाफ़ अब सख्त से सख्त कार्रवाई करें। चुनांचे आज की अगर हम बात करें तो एयर चीफ मार्शल ने हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से आज दिल्ली में मुलाकात की और मुलाकात में क्या कुछ तबादला ख्याल किया गया, इस हवाले से कोई प्रेस ब्रीफिंग यानी ताहाल हमारी अपडेट के मुताबिक नहीं सामने आई है। बहरहाल सरगर्मी ज़रूर जारी है, जो इसके ज़िम्मेदार हैं उनको सज़ा देने के लिए इधर भी और उधर भी। अगर हम देखें सरहद पार, वहाँ पर भी बहुत सारी सरगर्मियाँ चल रही हैं, उस पर भी हम नज़र डालेंगे। लेकिन इसी दरमियान नाजुक सूरत हाल से सारा देश गुजर रहा है। इसी दरमियान मरकज़ी हुकूमत मोदी सरकार ने तबक़ाती सर्वे के हवाले से जो पेशरफ्त की है, इस पर भी सवाल खड़े किए जा रहे हैं। इस पर भी आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं सियासी तजियाकार, प्रोफेसर, एडवोकेट, समाजी जहदकार डॉक्टर सैयद इस्लामुद्दीन मुजाहिद साहब। मैं डॉक्टर साहब का इस्तकबाल करता हूँ। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा कि कल 5 मई है और वक्फ़ तरमीमी क़ानून को चैलेंज किया गया है सुप्रीम कोर्ट में। इस हवाले से जो है सुनवाई होगी, सुनवाई का आगाज़ होगा। अब आगे क्या होगा ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन अभी तक मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जैसे जिस तरह की सूरत हाल से इस वक्त सारा देश है यानी पहलगाम हमले के बाद, लेकिन इस दरमियान भी मैं आपसे जानना चाहूँगा कि वक्फ़ तरमीमी क़ानून की मुखालिफत में क्या कहीं कोई कमी आई है या फिर किस तरह की सूरत हाल आप देख रहे हैं, मैं आपसे जानना चाहूँगा। और कल के हवाले से भी आप क्या कहेंगे? यकीनन इस वक्त सारे मुल्क की निगाहें सुप्रीम कोर्ट की तरफ लगी हुई हैं जी। जैसा कि हम सब जानते हैं कि बीजेपी हुकूमत की जानिब से जो नया वक्फ एक्ट लाया गया है जी, एक्ट के बनने से पहले भी इस पर काफ़ी जो है ना बहसें होती रही है और जिस वक्त ये बिल पार्लियामेंट में पेश किया गया था उस वक्त भी इस पर अपोजिशन पार्टियों की जानिब से बहुत कुछ एतराज़ उठाए गए थे। लेकिन बदकिस्मती की बात यह है कि हुकूमत ने तमाम चीज़ों को एकलख तौर पर नज़रअंदाज कर दिया और 8 अप्रैल को आप जानते हैं कि वो क़ानून मुल्क में नाफिज कर दिया गया। चुनांचे अब एक ही रास्ता बाकी रह गया था, वो था अदालत उज़्मा से रुजू होना। चुनांचे बहुत सारे उसके अंदर दरख्वास्तें दाखिल की गई है। मैं समझता हूँ कि 100 से ज़ायद दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट में इस कानून के ख़िलाफ़ में दाखिल की गई हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने 5 दरख्वास्तों को इकजा करके
अपनी समाअत का आगाज़ किया है। जी। चुनांचे गुज़िश्ता दिनों हम जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने के फाजिल जजेस ने जो 3 रुकनी बेंच कायम की है, उसमें चीफ जस्टिस ने ख़ास तौर पर कुछ ख़ास तबसरे किए हैं। अगरचे कि कोई हतमी जो है ना वहाँ पर यानी अबूरी हुक्मनामा नहीं जारी किया गया है। मसलन हम जानते हैं कि 40 जो अमेंडमेंट्स हैं, जो तरमीमात है नए वक्फ कानून के अंदर, इसमें से 3 तरमीमात पर सुप्रीम कोर्ट ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और इस पर अपनी फ़िक्रमंदी ज़ाहिर की है। सबसे पहली बात तो इसके अंदर यही बयान की गई है कि चूँकि वक्फ बोर्ड जो है वो मुसलमानों का इदारा है और मुसलमानों की औक़ाफ़ की वो हिफाजत करता है, लिहाजा इसमें किसी गैर मुस्लिम रुकन की शमूलियत खारिज बहस है। और ये दफ़ा जो दस्तूर में ये कानून में शामिल की गई है कि मुस्लिम वक्फ बोर्ड में और मुस्लिम वक्फ काउंसिल में गैर मुस्लिमों को भी नुमाइंदगी दी जाएगी, उनके भी अरकान रहेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट के फाजिल जज साहिबान ने अपने रिमार्क्स में ये बात कही है कि यह बिल्कुल गैर मंतकी और गैर फितरी बात है कि किसी ख़ास मजहबी इदारे के अंदर किसी दूसरे मजहब के सरबराहों को या उनके ज़िम्मेदारों को शामिल किया जाए। चुनांचे हुकूमत से जवाब तलब किया गया, 1 हफ्ते की मोहलत हुकूमत को दी गई है। दूसरा जो सवाल उठाया सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने, उसमें यह था कि जो है ना किस तरीके से आप एक औक़ाफ़ी जायदाद का तयन कोई कलेक्टर कैसे कर सकेगा, जबकि वो ऑन रिकॉर्ड वफ़ की जायदाद है या फिर मुतनाज़ जायदाद है। तो इस पर उन्होंने रोक लगाई, कहा कि कलेक्टर तो अपनी कार्रवाई करेगा लेकिन उस पर अमल आवरी नहीं होगी जब तक कि सुप्रीम कोर्ट का कोई हतमी फैसला नहीं आ जाएगा। तीसरा जो बड़ा अहम नुक्ता जो सुप्रीम कोर्ट ने उठाया वो ये है कि जिसको आप कहते हैं वक्फ बाय यूज़र। जी। चुनांचे अब तक की आज़ादी के बाद से अब तक ये होता रहा, बल्कि उससे पहले से भी, कि जिस जायदाद पर मुसलमान अमल करते रहे, जैसे मस्जिद बना दी किसी ने, ख़बरस्तान वक्फ कर दिया किसी ने, कोई दरगाह बनी भी है, अब उसकी कोई दस्तावेज़ नहीं भी है तो वो वक्फ की जायदाद कहलाएगी और मुसलमान मस्जिद में नमाज़ पढ़ेंगे, ख़बरस्तान में मुसलमानों को दफन किया जाएगा। तो इस तरीके से ये बात तय थी। चुनांचे अब जो नया कानून आया उसमें यह कहा गया कि हमने वक्फ बाय यूज़र को यानी इस्तेमाल के ज़रिए जो वक्फ जायदाद होती है उसको ख़त्म कर दिया उन्होंने। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस पर सवाल उठाया कि वो जायदादें जो 1000 साल से 800 साल से मानी जाती है कि वक्फ की है, इस पर हुकूमत कैसे हथौड़ा चला सकती है। चुनांचे सुप्रीम कोर्ट ने जामे मस्जिद दिल्ली की मिसाल दी है, कहा कि साहब मुगलिया दौर में मस्जिद तामीर हुई है, लाजमी चीज़ है कि हो सकता है कि कोई दस्तखत ना हो। एजबैर की जो दरगाह है ख्वाजा मुइनुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की, आप जानते हैं कि वो दरगाह 800 साल क़दीम दरगाह है और लाजमी चीज़ है कि उसके भी कोई पेपर्स ऐसे नहीं होंगे कि जिससे ये साबित किया जा सके कि ये किस दौर में और किस बादशाह ने इसको वफ़ किया है। तो सुप्रीम कोर्ट ने इन 3 चीज़ों पर कहा कि इस पर हम रोक लगाते हैं उस वक्त तक जब तक के सुप्रीम कोर्ट में फिर से समाअत का आगाज़ ना हो जाए। चुनांचे अब कल से जब समाअत का आगाज़ होने जा रहा है तो सबसे पहले मैं समझता हूँ कि इन 3 सवालों पर हमारे फाजिल जज साहिबान जो है ना अपनी राय का इजहार करेंगे। फिर उसके बाद जो बकिया जो हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि मुसलमानों को सिर्फ इन 3 दफ़ात के ताल्लुक़ से एतराज़ नहीं है, बल्कि वो 40 तरमीमात जो लाई गई हैं उस पर एतराज़ है। और वो इसलिए एतराज़ है कि ये तरमीमात लाजमी चीज़ है कि औक़ाफ़ के पूरे सिस्टम को तहबाला कर देगी, औक़ाफ़ की पूरी जायदादों पर हुकूमत का कब्ज़ा हो जाएगा। लिहाजा पूरी मुस्लिम तंजीमें आप देख रहे हैं कि इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर इस पर एहतजाज हो रहा है। अगरचे कि पहलगाम का जो वाक़या हुआ 22 अप्रैल को, उसके बाद से खुद ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड ने इस तहरीक को जो वक्फ के खिलाफ कानून के खिलाफ चलाई जा रही है इसको कुछ दिनों तक मौक़ूफ़ कर दिया था। लेकिन फिर से जब आगाज़ हो गया है तो आप देख रहे हैं कि हर मुकाम पर लोग हज़ारों की तादाद में शरीक हो रहे हैं। और खुशाइन बात यह है कि इसमें मुसलमानों के साथ साथ गैर मुस्लिम भाई भी हमारे शरीक हो रहे हैं और उनको भी ये एहसास हो रहा है कि अगर हुकूमत को इस बात की इजाज़त दे दी जाएगी वो किसी तबके के मजहबी जो है ना काफ़ी ज़्यादा कब्जा करेगी तो कल हमारे साथ भी ये सलूक होगा। चुनांचे बहुत से मकामात पर गैर मुस्लिम भी इसके साथ आ रहे हैं। तो बहरहाल अदालत में ये मसला चल रहा है और कल से जब समाअत होगी तो फिर हम देखेंगे कि और इसके अंदर जो तफसीलात हैं वो जो है सो अदालत उज़्मा की जानिब से हमारे सामने आएंगे। जी डॉक्टर साहब, इस हवाले से जो यानी एहतजाज की बात करें या तो आप भी जो है देख रहे हैं, चाहे वो रैलीज़ हों, जलसे जुलूस हों या जो भी लोगों की शऊर बेदारी के हवाले से हो, तो कहाँ तक मतलब लोगों में शऊर बेदार हुआ। मैं जानना चाहूँगा आपसे कि कोशिशें की जा रही हैं लेकिन वक्फ के हवाले से जो इब्तिदा में जो मामला था वो अब कई दिन गुजरने के बाद यानी क़ानून बन जाने के बाद किस तरह से लोगों की जानिब से यानी इस हवाले से क्या रद्दअमल मिल रहा है, मैं जानना चाहूँगा आपसे। देखिए, मैं सिर्फ देख नहीं रहा हूँ बल्कि मैं खुद उसमें शामिल हूँ। कई मुकामात पर
مختلف تنظیموں کی جانب سے جو ریلی نکالے جا رہے ہیں، جو جلسے ہو رہے ہیں، اس کو وہاں کے منتظمین مجھے خود مدعو کر رہے ہیں۔ چنانچہ ابھی گزشتہ پیر کو میں بیدر گیا تھا، جو ایک تاریخی شہر ہے ہمارا، آپ کے دکن کا علاقہ ہے، وہاں پر لوگ جو ہے نا ہزاروں کی تعداد میں آئے ہیں اور انہوں نے اس پر اپنی ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ اور جیسا کہ میں نے کہا کہ اس میں مسلمان ہی نہیں، غیر مسلم بھی آئے ہیں، چنانچہ انہوں نے وہاں پر بدھسٹ، دلت، عیسائی اور سکھ طبقے کے رہنماؤں نے اس ریلی سے خطاب بھی کیا باضابطہ، اس ریلی میں شامل ہوئے، چلچلاتی دھوپ کے اندر بھی وہ 3 گھنٹے تک مسلمانوں کے ساتھ پیدل چلتے رہے۔ تو ایسا محسوس ہم کو بھی ہو رہا تھا کہ وقف کا معاملہ چونکہ ایک خاص طبقے سے ہے، ظاہر ہے کہ جنہوں نے اپنی جائیدادیں وقف کی ہے ان کو جیسے اس سے دلچسپی ہوگی، یا پھر ان کو ہوگی جو ان وقف جائیداد سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ یہ تصور بڑا عام تھا، کیونکہ عام مسلمانوں کو تو وقف سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، کیونکہ میں نے کوئی زمین تو وقف نہیں کی ہے اور مجھے بھی کسی وقف کی زمین سے کوئی جیسے 1 روپے کا فائدہ مجھے نہیں ملا ہے آج تک، تو مجھے کوئی دلچسپی نہیں ہو سکتی تھی۔ لیکن بعد میں علماء اکرام کی جانب سے، دانشوروں کی جانب سے جب یہ بات لوگوں کے سامنے آئی کہ یہ وقف کا جو قانون لایا گیا ہے محض ایک وقف کا قانون نہیں ہے، بلکہ یہ مسلمانوں کی شناخت کا مسئلہ ہے، ان کی مذہبی آزادی میں مداخلت کی جا رہی ہے، ان کے شہری حقوق کو ختم کیا جا رہا ہے، جب یہ بات لوگوں کے اندر آئی تو لوگ از خود نکل کر باہر آنے لگے۔ چنانچہ آپ نے دیکھا حیدرآباد کے اندر دارالسلام میں جو جلسہ ہوا 19 اپریل کو، تو پورا شہر اس میں امڑ پڑا تھا اور اس کے لیے کوئی خاص انتظام تو نہیں کیا گیا تھا، لیکن آپ نے دیکھا کہ اخبارات میں اشتہار آئے، اس کے بعد لوگوں نے اپیل کی اور آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کے زیر اہتمام جو جلسہ ہوا وہاں پر کہ لوگوں کو تل دھرنے کی جگہ باقی نہیں، راستوں پر تک لوگ کھڑے رہ گئے ہیں۔ تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ عوام بھی اب سمجھ چکی ہے کہ وقف کا معاملہ بہت ہی نازک ہے اور اس موقع پر ہماری غفلت بہت ساری چیزوں کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ مثلاً میں یعنی جذباتی بات نہیں کہہ رہا ہوں، اگر مسلمان اس موقع پر غافل رہیں گے اور یہ سمجھیں گے کہ صاحب یہ تو اوقاف کا معاملہ ہے اور ہمارا کچھ اوقاف سے لینا دینا نہیں ہے، تو لازمی چیز ہے کہ مسجدوں کا انتظام کا معاملہ آ جاتا ہے، قبرستانوں کے انتظام کا معاملہ آ جاتا ہے، اس میں تمام مسلمان شامل ہے۔ اگر کل خدا نخواستہ وقف بورڈ کے اندر غیر مسلم نمائندوں کو آپ شامل کر دیں گے تو پھر آپ دیکھیں گے کہ مسجد کمیٹی کے اندر مسلمانوں کے 2 گروپ بن جائیں گے، کوئی غیر مسلم جو ہے نا کسی ایک گروپ کی تائید کرے گا، کوئی مسلمان اگر رکن ہے تو وہ کسی اور کی تائید کرے گا، تو اس طریقے کے جھگڑے جو ہے نا مسجد جیسے مقام پر شروع ہو جائیں گے، قبرستانوں میں، درگاہوں میں، خانقاہوں میں، عیدگاہوں کے لیے مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ تو اب لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہے کہ صاحب اس کی مخالفت ہونی چاہیے، اور بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ یہ سارا احتجاج بہت ہی پرامن انداز میں ہو رہا ہے، جمہوری انداز میں ہو رہا ہے، کہیں سے بھی ایسی کوئی اطلاع آج کی تاریخ تک ہم کو نہیں ملی کہ لوگ جو ہے سو مشتعل ہو گئے ہیں یا لوگ تشدد کا شکار ہو گئے ہیں یا انہوں نے کوئی بدنظمی پیدا کی ہے، بلکہ بار بار جو ہے نا ان سے کہا جا رہا ہے کہ آپ جمہوری انداز میں احتجاج کیجئے۔ اب حکومتوں کی جانب سے، ریاستی حکومتوں کی جانب سے روڈ کیا جا رہے ہیں، مثلاً آپ نے دیکھا کہ اتر پردیش کے اندر پرامن طور پر لوگ ریلی نکال رہے ہیں، کالے پٹیاں اگر اپنے بازوؤں پر باندھ رہے ہیں تو ان پر جو ہے مقدمہ کر دیا گیا۔ کوئی جو ہے سوشل میڈیا کے اندر کوئی پوسٹ کر رہا ہے اور وقف کے قانون کے اس کے غلط اس کو پیش کر رہا ہے تو اس پر بھی جو ہے مقدمہ دائر کر دیا جا رہا ہے، حتیٰ کہ جو لوگ بھی جو ہے نا مسلمان نہیں ہے، غیر مسلم بھی اگر ہے، اگر وہ حکومت پر تنقید کرے اس حوالے سے کہ ایک غلط قسم کا قانون حکومت نافذ کیا تو ان پر بھی جو ہے نا مقدمہ دائر کر دیا جا رہا ہے۔ تو یہ جو رکاوٹیں کھڑی جا رہی ہے ہم سمجھتے ہیں کہ جمہوریت کے خلاف میں ہے۔ آپ کسی طبقے کی مذہبی آزادی کو ختم کر دیں، ان کے اسلاف کی وقف کی بھی جائیدادوں پر قبضہ کر لے اور اس پر مسلمان احتجاج بھی نہ کرے تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر جمہوریت بے معنی ہو جائے گی۔ تو یہ صورتحال ہمارے لیے بہتر ہے کہ ایک طرف مسلمان قانونی جدوجہد بھی کر رہے ہیں اور دوسری طرف عوامی احتجاج بھی بہت ہی منظم انداز میں ہو رہا ہے۔ جس طرح سے ابھی آپ نے ذکر کیا کہ حیدرآباد میں 19 اپریل کا جو جلسہ ہوا تھا وہ بھی ایک اپنے آپ میں مثال تھا جس میں ہزاروں لوگوں نے جو شرکت کی، اور اسی کے ساتھ ساتھ پھر آپ نے بیدر کا بھی ذکر کیا، وہاں پر بھی جو ہے لوگوں کا اجتماع دیکھا گیا۔ ابھی یہ جو تصاویر ہے یہ بہار کے بیگو سرائے سے ہیں، تو وہاں پر گزشتہ روز جو ہے ریلی نکالی گئی تھی، مختلف علاقوں سے لوگ جمع ہوئے اور پھر ہزاروں کا مجمع جو ہے ایک چوک پر جو ہے وہاں پر جمع ہوا اور پھر انہوں نے اپنی یہ مخالفت کا اظہار کیا، اور پھر علماء اور دیگر اس میں غیر مسلم بھی جو ہے وہاں کے مقامی لیڈران سیکولر پارٹیوں کے وہ بھی جو ہے شریک تھے۔ گلبرگے میں بھی ہو رہا ہے، گلبرگے میں بھی ہو رہا ہے، بڑا جلسہ۔ ڈاکٹر صاحب یہاں پر یہ جاننا چاہوں گا، جیسے اگر ہم بہار کی بات کریں، بہار یا پھر آندھرا کی بات کریں، دیکھیں یہ بہت سارے وہ لوگ بھی ہوں گے اس میں جو ریلیوں میں شرکت کیے ہیں، انہوں نے وہاں بہار میں نتیش کمار کی پارٹی کو جو ہے ووٹ دیا، اور ادھر آندھرا پردیش کی بات کریں تو یہاں پر انہوں نے چندرا بابو نائیڈو پر بلیو کیا، لیکن انہوں نے کس طرح کا قدم اٹھایا اور کیا اب بھی کچھ ہوش کے ناخن لیں گے؟ ابھی تو خیر قانون بن گیا ہے لیکن پھر بھی شاید موقع ہے ان کے لیے،
मैं जानना चाहूँगा आपसे। देखिए, जहाँ तक बिहार के नीतीश कुमार का मामला है जी या आंध्रा के चंद्रबाबू नायडू के मामला है, दोनों चीफ मिनिस्टर अपनी अपनी रियासतों के जी। और अपनी अपनी पार्टियों के वो सदर भी हैं। तेलुगु देशम के सरबराह है चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार साहब सरबराह है जनता दल यू के। जी आप जानते हैं कि इनकी जो साख रही है अब तक भी, ये एक सेक्युलर कायदीन की हैसियत से रही है, अगरचे कि इन्होंने साबिक में भी बीजेपी का साथ दिया है। मुत्तहदा जब आंध्र प्रदेश यहाँ पर था, आप जानते हैं कि चंद्रबाबू नायडू ने बीजेपी से इत्तेहाद किया था यहाँ पर, लेकिन बाद में उन्होंने माफ़ी चाही। उन्होंने कहा कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, मैं जो है ना फिर कभी जो है ना उस तरफ नहीं जाऊंगा। चुनाचे मुसलमानों ने उन पर एतमाद किया और फिर उसके बाद जब तेलंगाना अलग हो गया, आंध्र अलग बन गया, तो आप देखते हैं कि पहली मर्तबा वो चीफ मिनिस्टर वहाँ पर बने। जी पहली मर्तबा उनको एजाज़ हासिल हुआ और उसके बाद दूसरी मर्तबा भी चूंकि जगन मोहन रेड्डी की हुकूमत रही और उसके बाद फिर तीसरी मर्तबा फिर इनको वहाँ पर मौका मिल गया चीफ मिनिस्टर बनने का। और आप जानते हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों की तायद की वजह से तेलुगु देशम को वहाँ पर दूसरी मर्तबा इख्तियार मिला है आंध्र प्रदेश के अंदर। और अगर उनकी तकारीर का आप तज्जिया करेंगे तो आप देखते हैं कि कहीं पर भी वो जाहिर नहीं करते चंद्रबाबू नायडू साहब कि वो जैसे फ़िरका परस्त लीडर हैं, बल्कि उनकी सारी तकारीर जो है ना बिल्कुल सेक्युलर अंदाज की होती है और हमेशा वो मुसलमानों को तयक़ुन देते रहे कि हम ऐसा कोई कानून की तायद नहीं करेंगे, ऐसे कानून की जो मुसलमानों के लिए नुकसानदेह साबित हो। चुनाचे आपको मालूम है कि जब ये बिल की शक्ल में था उस वक्त भी ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के जिम्मेदारों ने चंद्रबाबू नायडू से मुलाकात की बाज़ाब्ता, और उन्होंने उनको भी तयक़ुन दिया था कि जब ये बिल पार्लियामेंट में आएगा तो हम बहरहाल उसकी मुखालिफत करेंगे। यही बात आप सेम तौर पर आप देख सकते हैं नीतीश कुमार के ताल्लुक से कि बिहार के अंदर यादों के बाद सबसे ज़्यादा जो तबका है मुसलमानों का है और मुसलमानों का जो वोट है वो बड़ा बैलेंसिंग है। एक ज़माने में बिहार के अंदर मुसलमानों का वोट लालू प्रसाद को जाता रहा, आरजेडी को, और उसके बाद जनता दल आई तो इन पर भरोसा किया और नीतीश कुमार ने भी हमेशा मुसलमानों को तयक़ुन दिया कि वो जो है ना यानी अपनी मजबूरी की बुनियाद पर बीजेपी के साथ है, वरना वो जो है ना मुसलमानों के मामले में बहरहाल उनके साथ इंसाफ करेंगे। चुनाचे उन्होंने भी ये कहकर वोट हासिल किए हैं। वहाँ की बहुत बड़ी तंजीम है अमारत शरिया बिहार, उसने खुलकर उनकी तायीद की, जिसके नतीजे उनको इख्तिदार हासिल हुआ वहाँ पर। लेकिन अफसोस की बात यह है कि कुछ मराद की वजह से डेवलपमेंट के नाम पर आप जानते हैं कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी साहब ने उनको कुछ जो है ना रकम दी है, जैसा कहा जा रहा है कि साहब बिहार को तकरीबन 126 करोड़ रुपए की ग्रांट मंजूर की गई है और बहुत सारी उनको जो है ना मरकजी स्कीमा से फ़ायदा उठाने का उनको मौका दिया गया। इसी तरीके से आंध्रा चूँकि एक नौज़्यादा रियासत बनी है वो, अब वहाँ पर बहुत से काम तरक्याती के पड़े हुए हैं, लिहाजा चंद्रबाबू नायडू को ये बात का तयक़ुन दिया गया कि हम अमरावती को एक इंटरनेशनल शहर बना देंगे और वहाँ पर जो रेलवे का निज़ाम बना दिया जाएगा, एयरपोर्ट्स कायम किए जाएंगे वगैरह वगैरह। इस बुनियाद पर ये दोनों पार्टियां वहां पर तायद करी है इस मामले के अंदर। लेकिन आप देखना है कि नीतीश कुमार के लिए इलेक्शन सर पर आ चुका है, बिहार का असेंबली इलेक्शन होने वाला है और ये बात जानते हैं कि मुसलमानों की तायद के बगैर उनको इख्तियार नहीं मिल सकता है। चुनाचे आप देखेंगे जनता दल से ही खुद कई कायदीन इस्तीफ़ा दे रहे हैं, खासतौर मुसलमान कायदीन जो भी है वहाँ पर, वो जो है सो जनता से इस्तीफ़ा करके या तो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिम में शामिल हो रहे या फिर आरजेडी में शामिल हो रहे, क्योंकि लाजमी तौर है कि मुसलमानों की नाराज़गी के साथ कोई भी मुस्लिम शख्स किसी पार्टी में अगर रहेगा तो कभी जीत नहीं सकता है। उनको इस बात का एहसास है। तो हमको उम्मीद है कि नीतीश कुमार साहब बहरहाल एक कोनमश सियासतदान है और जिनका ताल्लुक़ आप जानते हैं कि आपके राम मनोहर और यादव डॉक्टर साहब हमेशा उनका मामला यही रहा कि कभी इधर कभी उधर, मतलब लोगों का बेतमाद मुस्लिम कम्युनिटी तो छोड़ दें, खुद जो दूसरी कम्युनिटी है जिसको बिलोंग करते हैं या फिर जिनसे वोट लेते हैं, उनके पास भी इनका क्या मतलब वो रह गया है। कोई तो साख होनी चाहिए, कोई तो जो है बात का जो है एतबार होना चाहिए। नहीं, सबसे बड़ी अफसोसनाक बात नीतीश कुमार के ताल्लुक से यह है कि जब भी इलेक्शन आता है तो वो सेक्युलरिज्म का रूप धार लेते हैं। मैं 2015 से बता सकता हूं आपको कि 2015 का जब इलेक्शन हुआ, असेंबली इलेक्शन वहां पर, तो उन्होंने कांग्रेस के साथ इत्तेहाद किया और बड़ी कामयाबी उनको वहां पर मिली और नीतीश कुमार बिल्कुल वहां पर गुमनाम हो गए थे, कोई जैसे उनकी साख बाकी नहीं रही। लेकिन फिर देखा कि कुछ दिनों के बाद उन्होंने पलटी खाई, फिर उसके बाद जब इलेक्शन आया तो फिर उन्होंने वही कहा कि साहब नहीं, ये गलती हो गई है, अब फिर हम कभी जो है उस पार्टी की तरफ नहीं जाएंगे। और आपने देखा कि लालू प्रसाद के बेटे को उन्होंने चीफ मिनिस्टर बनाया, तेजस्वी यादव को डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाया और हुकूमत बनाई गई वहाँ पर। लेकिन फिर आपने देखा कि उन्होंने फिर पलटी खाई। तो अब लोगों को यकीन हो गया है कि नीतीश कुमार नाकाबिले भरोसा लीडर है, उन पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। और जैसा कि आपने कहा कि खुद उनके तबके के लोग
آپ جانتے ہیں کہ یادو طبقہ وہاں پر ہے, کرمی طبقہ وہاں پر موجود ہے. اب آپ جانتے ہیں کہ یہ جو نیا سینسس آ گیا ہے, اب یہ جو ذات پات کا جو سینسس ہوگا, اور اس کے اندر نتیش کمار صاحب کے لیے اپنی نیا کو بچانا بہت مشکل ہو جائے گا. اور اس بات کے وہاں پر آثار پیدا ہو گئے ہیں کہ وہاں پر RJD اور کانگریس اگر یعنی پوری طریقے سے اگر مہم چلائیں گے بہترین انداز میں, تو ہم سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے کامیابی کے دروازے کھل سکتے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, اسی درمیان ایک ایسی جو ہے نازک صورتحال سے ملک جو ہے گزر رہا ہے اور جوجھ رہا ہے, اور پہلگام میں جس طرح کا حملہ ہوا, اور اس کے بعد ہم مشکل وقت سے گزر رہے ہیں, اور اسی درمیان یعنی وہ معاملہ جس کو ہمیشہ بھاجپا کی جانب سے نظر انداز کیا گیا اور ان کا موقف جو ہے واضح طور پر جو ہے کچھ ایسا آیا, لیکن اسی درمیان انہوں نے طبقاتی سروے کے حوالے سے جو یو ٹرن لیا ہے, جس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیے, یہ بات آپ مانیں نہ یا مانیں, جی میرا اپنا یہ خان ہے تجربے کی بنیاد پر جی کہ پوری ہندوستان کی سیاست ذات پات پر چلتی ہے. ہر سیاسی پارٹی یہ کہتی ہے کہ صاحب ہمارے پاس ذات پات کا کوئی فیکٹر نہیں ہے, ہم سب کو برابر ٹریٹ کرتے ہیں. لیکن اگر آپ پورے الیکشن کے اسٹیٹس کو آپ دیکھیں گے جی تو آپ کو یہ بات تسلیم کرنا پڑے گا کہ ہندوستان کی پوری سیاست ذات پات کے اطراف میں گھومتی ہے. اور جو ذات کا زیادہ غلبہ ہوتا ہے اور اس کو جیسے اقتدار مل جاتا ہے. چنانچہ آپ دیکھیں کانگریس نے, کانگریس کا جتنا بھی دور رہا, نصف صدی سے زائد حکومت کرے وہ, آپ دیکھیں گے اس دور کے اندر برہمنوں کو طبقہ یہاں پر برتری حاصل رہی ہے. آپ دیکھیں کہ صدر جمہوریہ سے لے کر سپریم کورٹ کے ججز, ہائی کورٹ کے ججز, ریاستوں کے گورنر اور مختلف دستوری اداروں کے سربراہوں کا اگر آپ نام ٹٹولیں گے, ان کی ذات ٹٹولیں گے, تو آپ کو صاف نظر آئے گا کہ ان سب کا تعلق اعلیٰ طبقوں سے تھا. اور یہ حکومت چلتی رہی ہے. اور چونکہ جو درجہ فہرست طبقات رہے ہیں, جو پسماندہ طبقات رہے ہیں, ان کو اس ملک میں گزشتہ 200 سال سے کچلا گیا ہے. ان کو تعلیم سے دور رکھا گیا, ان کے ساتھ سماجی انصاف نہیں کیا گیا, ان کے لیے جو سو معیشت کے دروازے نہیں کھولے گئے, اور وہ طبقے یہ سمجھتے رہے کہ بہرحال ہماری قسمت یہی ہے. جبکہ آپ جانتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر پسماندہ طبقات کی زیادہ تعداد ہے, اعلیٰ طبقے تو بہت ہی کم ہیں. مائنیوٹ مائنارٹی کہتے ہیں ہم اس کو, خردبین. آپ دیکھیں گے کہ یعنی جس کو آپ عام طور پہ دیکھ بھی نہیں سکتے ہیں, اس طریقے سے ان کو دیکھنا پڑے گا. لیکن افسوسناک بات یہ رہی کہ یہ 3% طبقہ پوری یعنی ملک پر اپنی سیاست چمکاتا رہا. لیکن 1990 میں آپ آئیے, ہندوستان کی سیاست میں ایک نیا موڑ آیا جس کو آپ منڈل کمیشن کہتے ہیں, اور یہ VP سنگھ کا کارنامہ تھا. وشوناتھ پرتاپ سنگھ جو آپ جانتے ہیں کہ وزیر اعظم بنے, اور انہوں نے ایک جو ہے نا چھوشا چھوڑا کہ بہرحال یہ جو ذات پات کی سیاست ہے, اور اس کے اندر ایک جو مخصوص طبقہ حکومت کرتا رہا ہے, اور دوسرے جو طبقے ہیں جن کی تعداد بہت زیادہ ہے, جن کا آبادی میں تناسب بہت زیادہ ہے, لیکن اقتدار کے سرچشموں پر ان کو آنے نہیں دیا جا رہا ہے. چنانچہ آپ دیکھتے ہیں کہ 1990 میں منڈل کمیشن قائم ہوا, اور منڈل کمیشن کی جب سفارشات آئی تو پورے ملک کے اندر ایک ہنگامہ مچ گیا, اور کئی لوگ جو ہے نا اس کے اندر جو ہے نا اپنے آپ کو جلا کر مار لیے کچھ لوگ, اور کچھ نوجوانوں کو ورغلا دیا گیا, اور جو ہے سیاسی پارٹیاں اس پر اپنا جو ہے نا تباہ گرم کرتی رہی. لیکن منڈل کمیشن سے ایک فائدہ یہ ہوا کہ کم از کم ہم کو یہ بات تو معلوم ہوئی کہ بھئی ملک کے اندر پسماندہ طبقات کی تعداد کتنی ہے, درجہ فہرست قبائل کا کیا حال ہے, ان کا فیصد کیا ہے. چنانچہ آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جو کمیشن آیا, اس کے بعد ہندوستانی سیاست کے اندر جو اچھال آیا, اس کے بعد ہر سیاسی پارٹی مجبور ہو گئی کہ وہ ذات پات کی بنیاد پر ووٹوں کی تقسیم بھی کرے اور عہدے بھی تقسیم کرے. اب BJP کا جہاں تک سوال ہے, BJP بات تو کرتی ہے درجہ فہرست قبائل کی, BJP بات تو کرتی ہے آدیواسیوں کی ترقی کی, لیکن BJP بھی کانگریس سے کچھ کم نہیں رہی ہے. ان کے پاس بھی جتنے اعلیٰ عہدیدار رہے اب تک کے, آپ دیکھیں گے وہ سب اعلیٰ ذات سے تعلق رکھتے رہیں. RSS کی قیادت کو اگر آپ دیکھیں گے تو اس میں آپ کو جو ہے سو کوئی ہریجن, کوئی گریجن اور کوئی دلت آپ کو نہیں ملے گا. ایک BJP کے صدر کو بنایا گیا تھا, بنگارو لکشمن ان کا نام تھا, اور ان پر مختلف قسم کے الزامات لگا کر ان کو ذلیل و خوار کر کے پارٹی کی صدارت سے ہٹا دیا گیا. محض اس کے پیچھے جو یعنی فیکٹر تھا وہ ان کے ذات کا مسئلہ تھا, کیونکہ وہ دلت تھے. اب جو وزیر اعظم ہے, آپ جانتے ہیں کہ نریندر مودی کا تعلق بھی پسماندہ طبقات سے ہے, یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ OBC سے ہے ان کا. تو یہ جو طبقے ہیں یہ چاہتے ہیں کہ اب ان کا جو ہے سو شیئر بڑھے اس کے اندر, اور BJP ہمیشہ سے مخالفت کرتی رہی کہ صاحب ان لوگوں کو جیسے کوئی ذات کی بنیاد پر جو ہے نا سروے نہیں ہونا چاہیے.
اگر ذات کی بنیاد پر سروے ہوگا تو سماج تقسیم ہو جائے گا. یہ پروپیگنڈا ہمیشہ کیا جاتا رہا بڑی پارٹیوں کی جانب سے کہ صاحب اگر آپ ذات کی بات چھیڑیں گے تو ملک کے اندر فرقہ وارانہ کشیدگی بڑھ جائے گی اور سماج تقسیم ہو جائے گا. لیکن آپ نے اس تلخ حقیقت کو تسلیم نہیں کیا کہ ہندوستان کا سماج ذات کی بنیاد پر بٹا ہوا ہے. یہاں پر اعلیٰ ذات کے لوگ ہیں, یہاں پر ادنا ذات کے لوگ ہیں, ان کے پیشے مقرر کر دیے گئے ہیں باضابطہ. آپ جانتے ہیں کہ شودر جو ہوتا ہے وہ اس کو بہت ہی یعنی توہین آمیز اس کے ساتھ رویہ اختیار کیا جاتا ہے. تو یہ بڑی خوشائند بات ہے کہ جس بات کی بی جے پی خود مخالفت کر رہی تھی, اب مختلف سیاسی پارٹیوں کے پریشر کی بنیاد پر ان کو جو ہے نا ذات کے سروے پر آمادہ ہونا پڑا. اور پھر آپ دیکھتے کہ ٹائمنگ آپ دیکھیے کہ ادھر پہلگام کا حملہ ہوا اور پوری توجہ لوگوں کی جو ہے نا پہلگام کے حملے پر ہے, اور وزیر اعظم کے ہاتھ مضبوط کرنے کی بات کی جا رہی ہے. وزیر اعظم سے اپیل کی جا رہی ہے, بلکہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان اس معاملے میں ملوث ہے تو آپ آگے بڑھیے, ہم آپ کا ساتھ دینے کے تیار ہیں. پوری طریقے سے اختیارات دے دیے گئے وزیر اعظم کو. پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے اپوزیشن پارٹیوں کی جانب سے بھی, عوام کی جانب سے بھی. لیکن اب جب کہ پورے اختیارات ان کو آ گئے ہیں تو آپ نے دیکھا کہ 30 اپریل کو مرکزی کابینہ ایک ایسے ایشو کو عوام کے سامنے لا دی ہے جو خواب و خیال میں بھی ہمارے نہیں تھی, کہ صاحب ایک ایسے وقت پہ جب کہ ملک ایک نازک موڑ پر کھڑا ہوا ہے اور ملک نہیں بلکہ پوری جو ہے نا ایک دھماکہ صورتحال پیدا ہو گئی ہے, ایسے وقت آپ ذات پات کے سروے کی بات کر رہے ہیں اور آپ یہ کریں کہ صاحب ہم اس کا آغاز کرنے والے ہیں. تو اپوزیشن پارٹی نے اب سوال اٹھایا کہ آپ اس کے لیے ٹائم لائن مقرر کیجئے, آخر کب آپ شروع کریں گے یہ کام. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ کانگریس نے اس کا بیڑا اٹھایا, راہل گاندھی نے کئی مرتبہ کہا تھا کہ بھائی ذات کی بنیاد پر ہونا چاہیے. چنانچہ ہماری ریاست کو اعزاز حاصل ہے, تلنگانہ ریاست کو, کہ یہاں پر پہلی مرتبہ گزشتہ دنوں آپ نے دیکھا کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی کی قیادت میں یہاں پر ذات کا سروے ہوا, اور بہت سے ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ یہ سروے بہت ہی مناسب انداز میں ہوا, بہت ہی آتھینٹک بنیاد پر ہوا, بلکہ اسی کو ماڈل بنایا جا رہا ہے. مدھیہ پردیش میں جہاں بی جے پی کی حکومت ہے, میں نے اخبار میں پڑھا ہے کہ وہاں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب تلنگانہ میں جس طریقے کا سروے ہوا ہے اس سروے کو اڈاپٹ کیا جائے. کرناٹک میں اس پر بحث شروع ہو چکی ہے. آخری بات آپ کو کہوں گا, بہار اس معاملے میں سب سے آگے رہا, اور یہ نتیش کمار صاحب ہی تھے. نتیش کمار نے خود یہ کہا تھا کہ بھئی سروے ہونا چاہیے ذات کی بنیاد پر, لیکن جیسے ہی بی جے پی سے ان کی دوستی مضبوط ہوتی گئی انہوں نے اس مسئلے کو حاشیے پر ڈال دیا ہے. جو کچھ ایکسرسائز انہوں نے کی ہے اس پر کوئی عمل آوری نہیں ہو سکی ہے. ٹھیک ناظرین, ہماری بات جاری رہے گی اور ہم دیگر موضوعات کے حوالے سے بات کریں گے. اور ابھی ڈاکٹر صاحب نے جس طرح سے طبقاتی سروے کے حوالے سے جو بات کی, اس پر بھی کچھ سوالات بنتے ہیں. میں بریک کے بعد ضرور اس حوالے سے بھی ڈاکٹر صاحب سے جاننا چاہوں گا, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر ہم یعنی جموں کشمیر میں جو صورتحال بنی ہوئی ہے پہلگام حملے کے بعد, اس پر بھی بات کریں گے اور اس حوالے سے بھی اپڈیٹس آپ کو جو ہے فراہم کریں گے. چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ناظرین, بریک کے بعد مباحثہ میں آپ سبھی کا دوبارہ خیر مقدم ہے. میں ڈاکٹر صاحب سے یہاں پر یہ سوال کرنا چاہوں گا, پسماندگی کی بات کی گئی, پسماندگی کے حوالے سے اور پسماندہ طبقات کے حوالے سے, اور پھر یہ جو سروے کی جو بات جس طرح سے کی جا رہی ہے, سینسس کی بات, تو میں ڈاکٹر صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ ٹھیک ہے یعنی کوئی بھی ذات پات کی بنیاد پر اور آپ کے ساتھ مذہب کی بنیاد پر, لیکن میں سوال یہاں پر یہ ہے کہ ملک میں اگر سب سے زیادہ, جیسے اگر ہم وقف کی بات کریں تو سب سے بنیادی طور پر معاملہ یہی رہا کہ پسماندہ مسلمان جس کی وجہ سے زور دے کر جو ہے اس قانون پر جو ہے دلائل پیش کیے گئے کہ ان کو حق ملنا چاہیے تھا, پسماندگی ان کی ایسی ہو گئی. تو میں جاننا چاہوں گا کہ پھر یہ جو پسماندگی ہے کس طرح کی ہے, کیسے ہے, اور ملک کا جو سب سے پسماندہ طبقہ اگر ہے تو وہ کون ہے, میں جاننا چاہوں گا تاکہ ان کو بھی جو ہے اس میں شامل کیا جائے. یہ بڑا اہم سوال آپ نے کیا ہے جی, کہ دیکھیے جتنے بھی سروے ہو رہے ہیں جی, اور جتنی بھی ذاتوں کی بات کی جا رہی ہے اس میں مسلمانوں کا کہیں پر بھی کوئی جیسا رول نظر نہیں آتا ہے. جی, یہ بات ہمارے لیے بڑی تشویشناک ہے کہ دیکھیے ایک سروے جیسا کہ میں نے کہا آپ کو 1990 میں جو منڈل کمیشن آیا, اس کے بعد جو چیزیں ہمارے سامنے آئی تھی وہ یہی تھی کہ یہاں اس ملک کے اندر درجہ فہرست جو لوگ ہیں وہ تقریباً 15% ہے. درجہ فہرست قبائل جو ہے وہ تقریباً ان کی بھی تعداد 50 سے بڑھ کر ہے. پھر جو او بی سی ہے ادر دین, تو ان کی بھی تعداد 27% ہے. تو یہ جو آبادی کا تقریباً آدھا حصہ ہو رہا ہے, 49.5%. اب اسی بنیاد پر اگر آپ مسلمانوں کو دیکھیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کو تو پہلے اس میں جگہ نہیں دی جا رہی, یہ بتایا نہیں جا رہا کہ آخر وہ کس لیول پر ہیں.
किस पसमानदगी किस लेवल पर है, ये बात तो जाहिर होनी चाहिए। और आप किसी तबके की पसमानदगी का आप जिक्र कर रहे हैं तो क्या माशी हैसियत से देख रहे हैं, उसकी मजहबी हैसियत को देख रहे हैं या समाजी हैसियत को देख रहे हैं। मुसलमानों की जब भी बात आती है तो ये कह दिया जाता है कि साहब मुसलमानों के अंदर चूंकि तबकात नहीं है लिहाजा हम सबको बराबर समझते हैं। ठीक है, इस्लाम इस बात की इजाज़त नहीं देता कि हम किसी को कमतर समझे, किसी मुसलमान को, और किसी को आला समझे। हमारे पास अशरफ और अजलस का कोई जैसा तस्वुर नहीं है। लेकिन अगर आप हुकूमत के फ़वाइद से इस तबके को फ़ायदा पहुंचाना चाहते हैं तो लाजमी चीज़ है कि मुसलमानों की जो माशी पसमानदगी है उसको म्यार बनाना चाहिए, मुसलमानों की जो समाजी पसमानदगी उसको म्यार बनाना चाहिए। लेकिन आप ऐसा नहीं करते हैं। आप एक जगह पर जो ओबीसी का तबका है, अदर दैन बैकवर्ड क्लासेस, उसके अंदर एक आखिरी कैटेगरी में आप मुसलमानों को रखे हैं। जैसा तेलंगाना के अंदर या साबिक़ आंध्र प्रदेश के अंदर आप देखते हैं कि मुसलमानों को BCE कहा गया, तो बिल्कुल आखिरी BCA, फिर B, फिर C, फिर D और उसके बाद E का नंबर आता है। तो यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि जब आप दूसरे तबकात को उनकी आबादी के तनासुब से आप मानते हैं कि ये तबके को इतनी मराद मिलनी चाहिए, तो फिर मुसलमान इस मुल्क में 13% है और 13% की जो आबादी है, लाजमी चीज़ है कि इसमें से अक्सरियत जो है हमारी वो हर लिहाज से पसमानदा है। अब आप वज़ीर आज़म की तक़रीर को देखिए कि वक्फ बिल लाते हुए वज़ीर आज़म ने, खुद आपके वज़ीर पार्लिमानी उमूर जो हमारे हैं किरण रिजिजू साहब ने, या फिर मरकज़ी दाखिला अमित शाह साहब ने, इन्होंने ये इस्तिलाह इस्तेमाल की, कहा कि हम मुसलमानों के पसमानदा तबकात को फ़ायदा पहुँचाने के लिए इस बिल को इंट्रोड्यूस किए पार्लियामेंट के अंदर। या इसी तरीके से जब बात की जाती है कोई यानी किसी भी मकाम पर तो कहा जाता है कि साहब मुसलमानों के जो दीगर तबके वो तो बहुत आगे चले गए हैं, लेकिन पसमानदा तबकात की जिसको कोई तरक्की नहीं हो सकती है उनके लिए हमने ये काम किया है। तो सवाल यहाँ पर यह है कि जब आप वक्फ बिल लाते हुए पसमानदा आपको याद आते हैं, लेकिन जब बजट बनाया जाता है या आप इलेक्शन के मौके पर टिकटों की तकसीम की बात आती है तो उस वक्त आप इस पसमानदा तबके के ताल्लुक से कितना आप लिहाज रखते हैं। तो मामला ये है यहाँ पर कि हर तबका अपनी जो है ना इजारादारी को तो कायम कर रहा है। जैसा कि एक मशहूर बात की जाती है कि भाई जिसकी जितनी संख्या उसकी उतनी हिस्सेदारी, यानी तादाद जिसकी जितनी है उसकी उतनी जो है आपकी नुमाइंदगी होनी चाहिए। तो जो आप दीगर तबकात की संख्या की आप बात करते हैं, उनकी आबादी की बात करते हैं, तो फिर उनकी साझेदारी की बात क्यों नहीं की जाती है? ये सवाल हमारा हम उठाते रहे हर मकाम पर कि आप जो है ना एक तरफ तो कह रहे हैं कि साहब इस मुल्क के अंदर बहुत से तबके ऐसे हैं आला ज़ात के अलावा जिनको नुमाइंदगी नहीं दी गई है, तो यकीनन आप उनको नुमाइंदगी दीजिए। मसलन मैं आपको कहूँगा रिजर्वेशन की बात है, तहफ़्फ़ुज़ात की। जब कभी भी रिजर्वेशन की बात आई, बीजेपी ही नहीं, बीजेपी तो खुलकर कह रही है लेकिन बहुत सी सियासी पार्टियां कहती नहीं है, लेकिन अमली तौर पर यह कहते हैं कि साहब मुसलमानों को रिजर्वेशन हम नहीं दे सकते हैं, इसलिए कि दस्तूर ने मजहब की बुनियाद पर रिजर्वेशन देने की जो है ना ममनून करार दे दिया है। तो सवाल यहाँ पर मजहब का नहीं है, मजहब का नहीं बल्कि तबके का सवाल है, कास्ट का सवाल है कि मजहब रिलीजन है और कास्ट तबका है। तो ये जो कास्ट सर्वे आप करते हैं तो इस कास्ट सर्वे के अंदर मुसलमानों के तबके के तौर पर आप ट्रीट कीजिए और आप ये बताइए कि मुसलमान तालीम के मैदान में कितने आगे हैं, मुसलमानों के लिए सरकारी नौकरियां कितनी दी गई है उनकी आबादी के हिसाब से। संख्या की बात आप कर रहे हैं और साझेदारी की बात कर रहे हैं, शराकतदारी की बात आप कर रहे हैं, तो फिर आप देखते हैं कि बिल्कुल यानी माइन्यूट 10% भी आप नहीं देते हैं। जैसा कि अगर आप मकानात तामीर कर रही हुकूमत, तो आप देख रहे हैं कि साहब अगर 5 लाख मकानात बने हैं तो मुसलमानों के हिस्से में 10,000 मकान आते हैं। नौकरियों की बात आ जाती है तो आप देखते हैं कि साहब हुकूमत 2 लाख नौकरियों का ऐलान करती है, तो उसमें मुसलमानों को आप देते हैं कि 5,000 नौकरियां, और उसमें हमारे मुसलमान लोग भी बहुत खुश हो जाते हैं। जो जिस सियासी पार्टी से ताल्लुक़ रखता है वो कहता है कि साहब हमने बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दे दिया है। तो इस बहस को ख़त्म करने के लिए ज़रूरी है कि ज़ात पात का तो सर्वे हो और इस सर्वे के ज़रिए जो आदाद और शुमार आएँ वो मंजर आम पर ला जाए। मैं आपको एक तल्ख़ हकीकत बताना चाहता हूँ कि 2013 में जो मरदमशुमारी हुई थी, पहली बात तो ये सर्वे अब शुरू हुआ है हमारे पास 2011 में। पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे पास जो है ना सेंसस होता है, मरदमशुमारी होती है। आज़ादी से पहले सेंसस हुआ 1931 में और उसके बाद मुल्क की आज़ादी के बाद 1951 में हुआ। तो हर 10 साल के बाद हमारे पास सेंसस होता है, मरदमशुमारी होती है, कितने लोग जैसे आबादी है, मुल्क की आबादी क्या है उसको जांचने का तरीका है वो, उसमें मर्द कितने हैं औरत कितने हैं, ये आम चीज़ें आ जाती है उसके अंदर। चुनांचे आप जानते हैं कि 2051 से बराबर नेशनल सर्वे होता रहा और 2021 तक हुआ। 21 के बाद से सर्वे आपने रोक दिया है, 11 तक हुआ। हाँ, 2021 में होना चाहिए था, नहीं हो सका। हाँ, तो 2011 में जो सर्वे हुआ उसके बाद आप जानते हैं कि 2013 में भी एक जो है ना कास्ट बेस पे जैसे सर्वे करने की कोशिश की गई और किया गया,
اس کے اندر ایک فارمیٹ تیار کیا گیا تھا کہ بھائی کتنی مسلمانوں کی یعنی طبقے ہیں یہاں پر اور ان کی کیا صورتحال ہے، لیکن وہ عدد شمار آج تک نہیں پیش کیے گئے ہیں. تو یہ سب سے بڑا سوال ہے کہ حکومت سروے تو کرا رہی ہے، لیکن سروے کرانے کے بعد اس کو جو ہے سو لوگوں کے سامنے نہیں لایا جاتا ہے. تو جو کام 2021 میں ہونا چاہیے تھا، اب آپ جانتے 21 سے آج 25 شروع ہو گیا، اب کتنی آبادی اس کے اندر بڑھ گئی ہے، کتنے مسائل پیدا ہو گئے. خصوص اگر مسلمانوں کی آبادی کے حوالے سے اگر ہم 2011 کی بھی بات کریں تو 13% جو کہا جاتا ہے، خود یہ بھی مطلب اگر مسلم کمیونٹی کی اگر ہم محرومی کی بات کریں تو وہ یہ ہے کہ ان کو خود کو بھی ان کے پاس بھی جو ہے کچھ ایسا جو ہے سسٹم یا پھر کچھ ایسی معاملہ پیرامیٹر نہیں ہے کہ جو ہے ان کی آبادی کا جو ہے اندازہ کیا جائے، اور پھر اندازہ نہیں بلکہ باضابطہ طور پر اعداد و شمار اس کا جو ہے کیا جائے. تو میں جاننا چاہوں گا اب آگے کیا امید کی جا سکتی ہے ابھی ان 10 برسوں میں 13% سے کیا مسلمانوں کی آبادی، جبکہ سارے ملک میں میڈیا نے یہ وابلہ کھڑا کیا، یہ جو ہے پروپیگنڈا کیا کہ مسلمانوں کی آبادی تو بہت بڑھ رہی ہے. تو میں جاننا چاہوں گا کہ کتنا اہم فیکٹر ہے، کیونکہ جس طرح سے آپ نے کہا کہ یعنی سنکھیا کی بنیادوں پر جو ہے حصہ داری ہونی چاہیے، تو پھر خود مسلمانوں کی سنکھیا کے حوالے سے خود مسلمانوں کے پاس کیا ہے؟ دیکھیے، مسلمانوں کے ساتھ دو محاذوں پر بڑی ناانصافی آزادی کے بعد. پہلی ناانصافی یہ ہے کہ وہ کہ آبادی مسلمانوں کی کتنی ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مسز گاندھی کے دور میں کہا جاتا رہا کہ بھائی مسلمان 11 کروڑ ہے، اس کے بعد کہا 18 کروڑ ہے، 20 کروڑ ہے، یہی بات ہو رہی ہے نا. اب 13% اس کا جو نکالا گا 13% کا نکالا گا. لیکن مجھے یقین ہے کہ مسلمان جو ہے نا اس ملک میں کم سے کم جو ہے نا 17 سے 18% تک ہے، اس سے کم نہیں ہو سکتے ہیں. کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں میڈیا تو یہ کہہ رہی ہے بار بار، یہ ان کے جو ہے بات چلتی ہے کہ 2050 میں جو ہے یہ بڑھ جائیں گے اور 4 شادیاں کرنے والے 3 ہندوؤں سے زیادہ آبادی بڑھ جائے گی. تو لہٰذا جو ہے ان کی آبادی، ہاں ان کی آبادی کتنی نہیں ہونی چاہیے. چلے ٹھیک ہے، اگر ایسے ہی صحیح آبادی جو ہے صحیح پتہ چل جائے تو جو ہے ان کو ان کی حصہ داری مل جائے گی. اس کے لیے کیا مطلب؟ RSS کا جو پروپیگنڈا ہے ان کو معلوم ہے کہ وہ جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ جھوٹ کی بنیاد پر ہے. آپ جانتے ہیں کہ ہٹلر کا ایک وزیر تھا جس کا نام تھا گوبلس، اس نے کہا تھا کہ جھوٹ ایسا کہو کہ لوگ اس کو سچ ماننے لگے اور سچ پردے کے پیچھے چھپ جائے. تو آج جو یہاں پر جو فسطائی پارٹیوں سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں وہ یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ صاحب مسلمان 4 شادیاں کرتے ہیں. اب آپ پرسنٹیج نکال لیجئے تو آپ کو معلوم ہے کتنے مسلمان 4 شادیاں کرتے ہیں. اس پہ تو بعض ریکارڈ آ چکا ہے، کیونکہ جو بھی شادی ہوتی ہے یا تو رجسٹرار آفس میں اس کو درج کر دیا جاتا ہے، یا پھر آپ کا ہمارے پاس وقف بورڈز موجود ہے وہاں ریکارڈ موجود ہوتا ہے. کوئی شادی تو غیر قانونی ہوتی نہیں ہے، ہر ایک کا پیپر موجود ہے. آپ 100 سال کا ریکارڈ نکال سکتے ہیں. حیدرآباد میں جو شادیاں ہوئی ہے 100-150 سال کا ریکارڈ آپ نکال سکتے ہیں کسی موقع پر. تو یہ تو ایک پروپیگنڈا ہے کہ صاحب مسلمان زیادہ بچے پیدا کرتے ہیں، ان کی آبادی زیادہ ہے. لیکن اگر آپ حقائق کی بنیاد پر دیکھیں تو خود حکومت کہہ رہی ہے کہ 13% ہے. اب آپ 13% کو نہ بھی مان لے کہ واقعی بہت زیادہ بچے ماشاءاللہ اس میں، اور اللہ تعالیٰ جو ہے کثرت دے، کوئی بات نہیں ہے، لیکن مان لے اس بات کو، ٹھیک ہے آبادی بڑھ رہی ہے تو اسی حساب سے جو ہے سارا معاملہ حساب کتاب دیکھیں اور اپنی حصہ داری کا دعویٰ کریں. دیکھیں الزام تراشی میں تو مسلمانوں کو آپ آگے رکھ رہے ہیں الزام لگانے کی حد تک، لیکن جب فائدہ دینے کی بات آتی ہے تو مسلمانوں کو پیچھے کر دیا جاتا ہے. تو یہاں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری آبادی جو ہے نا 17-18 کروڑ سے یعنی نہیں بلکہ 20-25 کروڑ کی آبادی ہے اور 17-18% یہ آبادی ہو سکتی ہے. تو یہ جو بڑی افسوس کی بات یہ ہے کہ جو بھی سینسس ہوا ہے اور جو بھی جو ہے نا اس معاملے میں کارروائی ہوئی ہے، 10 کروڑ کی بات کچھ کی تھی آپ کی، کون سے ایئر کی بات کر رہے ہیں؟ یہ مسز گاندھی کے ابتدائی دور میں، یعنی آپ جہاں پنڈت نہرو سے لے کر 85 کی بات، 80 نہیں 85 نہیں 77 کی بات، 77 میں ہم 10 کروڑ، اس میں 10 تا 11 کروڑ کی بات ہوتی تھی. 11 کروڑ دیش کی ساری پاپولیشن اس کو دیکھنا پڑے گا کتنی. اس وقت 60-65 کروڑ کی آبادی تھی اس وقت. اچھا، اگر اس کا ریشو اگر آپ دیکھیں گے اس وقت اگر 10 کروڑ تھے تو پھر اتنی دہائیاں گزر چکی ہیں تو پھر مسلمان کتنے کروڑ ہوں گے اندازہ کرنا چاہیے. اب دیکھیے دیکھنا چاہیے. اب سب سے بڑا جوک تو آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ وقف کے تعلق سے حکومت نے ایک جواب داخل کیا ہے، سپریم کورٹ میں حلف نامہ داخل کیا ہے، اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ صاحب مغلیہ دور میں جتنی جائیدادیں وقف نہیں کی گئی تھی، گزشتہ جو ہے نا یہ 2013 کے بعد سے لے کے اب تک کے جو ہے سو جائیدادیں بڑھ گئی ہیں اس کی اوقاف کی. جہاں چاہا انہوں نے کہا دیا کہ وقف کی جائیداد ہے. اب آپ بتائیے کتنا بڑا جھوٹ ہے یہ کہ مغلیہ دور اتنا لمبا پیریڈ رہا، کہا کہ صاحب اس دور میں اتنی جائیدادیں وقف نہیں ہوئی تھی جتنا انہوں نے یہ قانون سے فائدہ اٹھاتے ہوئے جو نیا جو یعنی پرانا جو قانون تھا ہمارا جس میں امینڈمنٹ کیے گئے تھے، ترمیمات کی گئی تھی 1995 کے قانون کو، کہا گیا کہ صاحب یہ 10 سالوں کے اندر مسلمانوں کی آبادی یعنی وقف کی جائے 10 گنا بڑھ گئی ہے. یہ سپریم کورٹ نے انہوں نے داخل کیا ہے.
تو یہ بالکل جھوٹ کی بنیاد پر ہے. تو ان کے دعووں پر گئے بغیر میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ 2 محاذ ہمارے ایسے ہیں کہ جس کا ہم کو بھی پتہ نہیں ہے. یعنی 10 گنا چھوڑ دیں آپ، 5 گنا بھی لے لیں تو 10 کروڑ سے 50 کروڑ ہو جانا چاہیے تھا. بالکل بالکل ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ بھی 50 کروڑ تو ہونا چاہیے. 140 میں مسلمان جو ہے اگر 50 کروڑ ہوں گے، 60 کروڑ ہوں گے تو پھر دیکھنے والی بات ہے. تو اس میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ صاحب آبادی، اگر آپ یہ کریں کہ صاحب آبادی مسلمانوں کی کتنی ہے، جیسا کہ ان کے دعوے کو قبول کر لیا جائے، آپ ٹی وی ڈیبیٹ پر بھی دیکھتے ہیں نا کہ بعض شدت پسند جو ہیں آر ایس ایس کے یا ان کی آئیڈیالوجی جو متاثر، وہ یہ کہتے ہیں کہ صاحب مسلمانوں کی آبادی بڑھ رہی ہے اور ایک دن یہ ملک جو ہے نا ہندو مملکت بن جائے گا. اب آپ جانتے ہیں کہ دنیا کی پوری تاریخ کو آپ پڑھ لیجئے، کوئی اکثریت اقلیت سے نہیں گھبراتی ہے، لیکن یہاں معاملہ بالکل الٹا ہے. یہاں اقلیت سے اکثریت جو ہے نا گھبرا نہیں ہے، بلکہ خوف پیدا کر رہی ہے، خوف کا ماحول پیدا کر رہی ہے. یہ بالکل ایک عجیب و غریب بات ہے. اور یہی بات کہی جا رہی ہے کہ صاحب ہندوستان میں جو ہے نا یہ ہندو ملک بن جائے گا، اتنی ان کی آبادی بڑھ جائے گی، تو اس کو روکنے کے لیے کرنا چاہیے. اور اس کے اندر آپ نے دیکھا کہ گزشتہ دنوں کے اندر ہمارے جو آپ کے چیف الیکشن کمشنر رہے جی وہی قریشی صاحب، انہوں نے ان کا ایک یعنی مطلب باضابطہ ان کی اسٹڈی ہے پاپولیشن، مسلمانوں کا جو پاپولیشن ہے، آبادی جو ہندوستان میں ہے، انہوں نے حقائق سے باضابطہ اس کو پیش کیا. اب ان کو کیا کہا کہ مسلم کمشنر ہے، یہ الیکشن کمیشنر نہیں رہے بلکہ مسلم کمشنر رہے. تو یہ جو الزام ان پہ لگا، اسی بنیاد پر لگا کہ انہوں نے حقائق کو بیان کرنے کی کوشش کی ہے. تو یہ تو ہوتا رہے گا ہر طرف لیکن ہم بہرحال جذبات میں گئے بغیر ہم کو گفتگو کرنی چاہیے. اور ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس وقت جو بھی ذات کا سروے ہو رہا ہے، اس کے اندر آپ ہر طبقے کی بھلائی کی بات کر رہے ہیں، بشمول ہمارے تلنگانہ کی ریاست کے. آپ کو معلوم ہے کہ تلنگانہ کی ریاست نے بھی یہاں کے جو طبقات ہیں، مخصوص طبقات، ان کے لیے باضابطہ کمیشن قائم کیا ہے، اور اس کمیشن کے ذریعے سے جو بھی سفارشات آئیں گی اس کو قبول کرنے کا انہوں نے اعلان بھی کر دیا ہے. اور اسی طریقے سے یہاں کے جو BC طبقہ ہے، اس وقت پولیٹیکلی بہت ہی پاورفل ہوتا جا رہا ہے. چنانچہ اس طبقے کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ صاحب ہم کو اتنی نمائندگی کونسل میں ملنی چاہیے، اتنے ہم کو الیکشن میں ٹکٹ ملنا چاہیے. تو ہمارا سوال یہ ہے کہ یہاں مسلمان جو تلنگانہ میں بھی ہے وہ بھی تقریباً 13% ہے. تو ان 13% کی آبادی کے لیے ریاستی حکومت کے پاس کیا روڈ میپ ہے؟ اگرچہ کہ ہم ریاستی حکومت پر کوئی شک نہیں کر رہے ہیں، لیکن ہم کو پوچھنے کا حق تو ہے یہ کہ آپ جو ہے نا ہماری جو آبادی ہے، اس آبادی کے تناسب میں آپ مسلمانوں کو کتنی نمائندگی سیاست کے میدان میں، معیشت کے میدان میں، تعلیم کے میدان میں آپ دیں گے. اگر یہ چیز ہوتی ہے تو بہت اچھی بات ہے. اور اگر آپ صرف مختصر سا ایک بجٹ رکھ دیں گے اور اس مختصر بجٹ کو آپ مختلف ایسے لایانی کاموں میں خرچ کر دیں گے، تو لازمی چیز ہے کہ اس طبقے کی ترقی کا کوئی کام نہیں ہو سکے گا. یہی صورتحال ہر ریاست کے اندر ہے. بہار کے اندر مسلمان ایک بڑی تعداد میں ہے، لیکن افسوسناک پہلو کیا ہے بہار کا کہ مسلمان وہاں پسماندہ ہے. سیمانچل کی پوری آبادی کو آپ دیکھ لیں گے، جو مسلمانوں سے بھری ہوئی آبادی ہے، وہاں بنیادی سہولتیں لوگوں کو حاصل نہیں ہیں. وہاں کوئی اچھا اسکول آپ کو نہیں ملے گا، وہاں کوئی بہترین یونیورسٹی مسلمانوں کی وہاں پہ آپ کو نہیں ملے گی. تو یہ جو صورتحال ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ اگر آپ OBC طبقے کو اوپر لانا چاہتے ہیں، آپ آدیواسی طبقے کو اوپر لانا چاہتے ہیں اس کاسٹ بیسس کے بیس پر، تو مسلمانوں کو بھی ان کی اپنی آبادی کی مناسبت سے ان کو نمائندگی ملنی چاہیے، ان کو ایمپاور کرنا چاہیے. کیونکہ جمہوریت کے اندر اگر آپ کسی ایک طبقے کو مسلسل محروم رکھیں گے قومی ثمرات سے، تو لازمی چیز ہے کہ ملک کی ترقی پر اثر پڑے گا. امتیازی سلوک دیکھیے، آپ ایک فرد کے ساتھ اگر امتیازی سلوک کیا جاتا ہے تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صاحب وہ ایک فرد مایوس ہو جائے گا اور وہ جو ہے سو کچھ بھی کر لے گا، لیکن اس کے ساتھ ہونے والی ناانصافی پورے سماج پر اثر ڈالتی ہے. اور پورا سماج اس سے متاثر ہوتا ہے، پورا ملک اس سے متاثر ہوتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ نکسلزم کی تاریخ کو آپ پڑھیں گے تو معلوم ہوا کہ نکسل تحریک شروع کیسے ہوئی، کہ اس کی وجہ یہ تھی کہ صاحب جو نوجوان تعلیم یافتہ تھے، جن کو نوکری ملنی چاہیے تھی، سرکاری نوکری ملنی چاہیے تھی، جن کو عہدے ملنے چاہیے تھے، ان کو نہیں ملے. اور نتیجہ یہ ہوا کہ انہوں نے قلم کو پھینک دیا، پین کو پھینک دیا اور ہتھیار اپنے ہاتھ میں لے لیا. اب کہہ رہا جا رہا کہ صاحب واقعی یہ مسئلہ بہت نازک ہو گیا ہے. خود ہمارے پاس تلنگانہ کی حکومت کوشش کر رہی ہے کہ صاحب ان سے بات چیت کی جائے، مذاکرات کیے جائیں، باضابطہ ایک کمیٹی قائم کی گئی ہے. فوری طور پر مسترد کر دیا گیا کہ کوئی ان سے بات چیت نہیں ہو سکتی، بلکہ ہمارے وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ بس ان کا خاتمہ ہم جو مکمل کر دیں گے آنے والے چند دنوں میں. انہوں نے ڈیڈ لائن بھی دے دی ہے. اب یہ تو خیر ان کی اپنی ذہنیت ہے، یہ تو ہمیشہ ہر مسئلے کو بندوق کی نال پر حل کرنا چاہتے ہیں. آپ کے سامنے کشمیر کی صورتحال ہے کہ 50 سال سے آپ نے یہی کیا کہ صاحب کسی بھی طریقے سے کسی سے بات نہیں کی جائے گی، کسی کو مذاکرات نہیں کی جائیں گے. میں اسی پر آنا چاہوں گا اور یہ جاننا چاہوں گا کہ پہلگام میں جو حملہ ہوا اس کے بعد سے جس طرح کی سچویشن بنی ہوئی ہے، اب بھی مطلب ایک تعطل سے دو چار صورتحال ہے. ہم باہر سے دور سے
یعنی دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں تو شاید ہم کو اتنا اس کا اثر نہیں ہے، لیکن وہ اس خطے کے جو رہنے والے لوگ ہیں وہ بڑے متاثر ہیں۔ ابھی جو سرحدات سے جو رپورٹس مل رہی ہیں وہ یعنی رات بھی بالکل جو سرحدی علاقوں کے قریب رہنے والے لوگ ہیں، جو دیہی علاقے ہیں، جو شہری علاقے بھی ہیں، دور دراز علاقے ہیں جہاں پر آبادیاں ہیں، وہاں لوگ بنکرس میں رہنے پر مجبور ہیں۔ یہ رپورٹس آ رہی ہیں، یعنی مسلسل فائرنگ، گولہ باری ادھر سے بھی ادھر سے بھی۔ بہرحال بھارت کا جو ہے یہ کہنا ہے کہ پاکستانی رینجرز کی جانب سے بلا اشتعال فائرنگ کی جا رہی ہے، بلا اشتعال فائرنگ کی جا رہی ہے۔ بھارت کی جانب سے بھی جو اس کا جو ہے سخت منہ توڑ جواب دیا جا رہا ہے، لیکن اس سے سچویشن یہ ہو رہی ہے کہ وہاں جو سرحدی علاقے ہیں، نہ صرف سرحدی علاقے بلکہ جموں کشمیر کے جو اندرونی ٹاؤنز کے شہری علاقے، وہاں پر بھی لوگ ایک بے چینی کا اظہار کر رہے ہیں وہ لوگ۔ اور تو کس طرح سے آپ سچویشن کو دیکھ رہے ہیں؟ اور اسی کے ساتھ میں یہ بھی آپ سے جاننا چاہوں گا کہ اٹاری بارڈر سے بہت سارے ایسے واقعات، جیسے ہی بھارت نے یہ کہہ دیا کہ جو بھی پاکستانی شہری ہے یہاں سے فوری اتنے ٹائم میں نکل جائیں، تو اب یہاں پر بہت سارے جو نکل سکتے تھے وہ تو نکل گئے، لیکن بہت سارے وہ خاندان بھی منظر یعنی سامنے آئے، دل برداشتہ یعنی ان کی کہانیاں، وہ یہ کہ ماں ہے بچے کو چھوڑ کر جانے پر مجبور ہے، یہ بچہ ہے جو ہے ماں سے جو ہے بچھڑ رہا ہے، یا پھر جو فیملیز ہیں وہ بچھڑ رہے ہیں۔ بہت سارے ایسے معاملات آئے ہیں، اٹاری بارڈر پر بہت سارے رکے ہوئے بھی ہیں جن کو وہاں پر یعنی آنے نہیں دیا جا رہا، اور یہاں سے کہا جا رہا ہے کہ آپ چلے جائیں۔ ایسے بھی جو ہے خاندان ہیں جنہوں نے شادیاں کی ہیں، تو اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اور کس طرح سے ہینڈل ہونا چاہیے؟ جی دیکھیے، پہلگام کا جو بھی واقعہ ہوا بہت بڑا سانحہ ہے، جی بہت بڑی ٹریجڈی ہے، جی اور اس کی سب نے مذمت کی ہے۔ ہر انسان جو ایک درد مند دل رکھتا ہے اس کو کبھی وہ یہ نہیں کہے گا کہ صاحب جو کچھ ہوا صحیح ہوا ہے، بلکہ ہر ایک یہ کہہ رہا ہے کہ یہ بالکل قابل مذمت عمل ہے، اور یقیناً جن لوگوں نے بھی کیا، جن دہشت گردوں نے بھی یہ شیطانی حرکت کی ہے، ان کو کیفر کردار تک پہنچانا حکومت کی ذمہ داری ہے، ان کو کڑی سی کڑی سزا دی جائے، یہ اپنی جگہ پر ہے۔ اور پھر دوسری بات جو ہم نے ابتدائی گفتگو میں کہی ہے کہ جہاں تک پاکستان کا معاملہ ہے، ساری قوم وزیر اعظم کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے، شانہ بشانہ کھڑی ہوئی ہے، اور یہ کہہ رہی ہے کہ صاحب آپ جو اقدام کرتے کیجئے، ہم آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں۔ ایک تو فل اسٹاپ یہ ہے کہ اب ساری چیزیں جو منحصر ہوئی ہیں، یعنی ساری چیزیں اب صرف پردھان منتری کے وش پر ہے، کہ اب تک تو مطلب یہ سربراہ کہیں قوم نہ ہے۔ کہیں کچھ نہ کچھ سوالات ہوتے تھے پلوامہ کے موقع پر بھی، لیکن اب تو سبھی نے جس طرح سے آپ نے کہا کہہ دیا ہے کہ آپ جو چاہتے ہیں کر دیں، بالکل آپ گھس جائیں، مار دیں، بیٹھ جائیں وہیں جا کر، بلکہ بیرسٹر صاحب نے جس طرح سے کہا نہ صرف جائیں پلٹ کے آئیں بلکہ وہیں پہ بیٹھ جائیں، جی ہاں، پورا قبضہ کر لیں، پی او کے نہیں سارا پاکستان کو قبضہ کر لیں۔ اب پردھان منتری کا انتظار کر رہا ہے سارا دیش، تو بس سارا دیش جو ہے انتظار کر رہا ہے کہ یہ کیا کرنے والے ہیں۔ جی نہیں دیکھیے، جو یقین دہانی پوری قوم نے یعنی ہیومن اینگل کے حوالے سے جو سچویشن بنی ہے کروں گا بالخصوص، جی تو دیکھیے، اب آپ جو بات وزیر اعظم کو جو اختیار دیا گیا وہ اس لیے دیا گیا کہ دستور یہ کہتا ہے کہ وزیر اعظم سربراہ قوم ہوتا ہے، بالکل، اور سربراہ قوم سے جب مطالبہ کیا جا رہا ہے تو پھر اس کو آگے بڑھنا چاہیے۔ اگر کوئی اپوزیشن پارٹی اس مسئلے کو سیاسی رنگ دے دیتی تو لازمی چیز وزیر اعظم یہ کہتے ہیں کہ حکومت یہ کرنا چاہ رہی تھی، آپ نے اس کو سیاسی رنگ دے دیا، لہٰذا ہم نہیں کر سکے۔ چنانچہ سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ کیجئے جو آپ کو کرنا ہے۔ اور ایئر چیف مارشل جو ہیں ہمارے، ان سے ابھی بات چیت ہوئی ہے اور انہوں نے ملاقات کی ہے، پتہ نہیں کیونکہ اس کی ساری بریفنگ نہیں آئی ابھی کیا بات چیت میں کیا ہوا، کیونکہ بہت سارے معاملات حساس ہیں تو وہ پبلک ڈومین میں بھی نہیں لائے جا رہے ہیں، تو ہو سکتا ہے شاید کوئی بڑا کام کریں گے۔ دیکھیے، ہمارا کہنا یہی ہے کہ اگر آپ کو یقین ہے اس بات کا کہ پاکستان کے دہشت گرد آئے اور آپ کی سرزمین میں بغیر کسی مزاحمت کے وہ جو ہے نا 40 منٹ تک فائرنگ کرتے رہے اور جو ہے سو 27 یا 28 لوگوں کی جانیں چلی گئی، تو لازمی چیز ہے کہ ایسے دشمن کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے۔ لیکن دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ آخر دشمن داخل کیسے ہوا آپ کے گھر میں، آخر آپ کا کیا سیکورٹی کا نظام وہاں پر تھا؟ اب آپ یہ سوال غیر مانی، یہ سوال مت کریں آپ، یہ سوال میں اگر کروں آپ کریں تو غداری میں آ جائے گا، لیکن یہ سوال خود ہمارے اس ملک کے انصاف پسند عوام بھی کر رہے ہیں، بہت سے دانشور کر رہے ہیں کہ صاحب آخر ایسے کیسا ہوا کہ وہ لوگ آ گئے اور انہوں نے فائرنگ شروع کر دی، ان کو روکنے والا بھی کوئی وہاں پر موجود نہیں تھا، اس پر بھی نہیں غور کیا جا رہا ہے۔ اب تو یہ کہا جا رہا ہے کہ چلے ٹھیک ہے وہ بھی بعد میں کر لیں گے، فی الحال آپ حملہ کر دیں، فی الحال آپ سزا دے دیں، فی الحال آپ جو کہہ رہے ہیں وہ کر دیں آپ، بہت اچھا ہوگا تاکہ وہ جو متاثرین ہیں ان کو کم از کم انصاف ملے۔ ہاں، میں اس پر آنا چاہ رہا ہوں بات کو کہ دیکھیے ایک واقعہ ہو گیا ہے، جی ہاں، اس واقعے کو نہیں ہونا چاہیے تھا لیکن بہرحال ہو گیا۔ اب سوال یہاں پر یہ ہے کہ اس ایک واقعے کی سزا آپ اجتماعی طور پر کیا پوری قوم کو دیں گے؟
क्या पूरी कश्मीरियों को देंगे? ये तो इंसाफ की बिल्कुल गलत बात है। जैसा कि आपने जिससे एडवाइजरी जारी कर दी कि साहब 29 अप्रैल तक जितने पाकिस्तानी हैं वो इस मुल्क को छोड़ दें। आप चुनाचे आपने देखा कि कैसे दर्दनाक मनाजिर हमारे सामने आ रहे हैं कि साहब एक शख्स है, उसकी उम्र 75 साल है, उसकी बीवी 70 साल है, अब बीवी छोड़कर जा रही है। एक माँ को हमने देखा कि वो है और उसका 5 साल का बच्चा है और शौहर उसको अपने रखा है और बच्चा चीख रहा है और माँ जो है ना पाकिस्तान को वापस हो रही है। नौजवान है जो वहाँ पर पुलिस में काम कर रहा था, एक ओहदे पर है कश्मीर के अंदर, वो अपनी बीवी को छोड़ने पर मजबूर हो गया है। तो ये जो सूरत हाल पैदा हो गई है, कांस्टेबल की मुनीर अहमद की बात करें, उनको तो सस्पेंड भी कर दिया गया, डिसमिस कर दिया गया कि आपने किस तरह से जो है पाकिस्तानी खातून से शादी की, जबकि उनका ये दावा है मुनीर अहमद का कि मैंने बाकायदा इजाजत लेकर की है, ऐसे ही नहीं की, वो लेटर बता रहे हैं। नहीं, ताज्जुब की बात यह है कि जो पाकिस्तानी 40 साल से यहाँ पर हैं उनके वैलिड वीज़ा हैं। मैंने देखा है बाज़ाब्ता आप सोशल मीडिया पर कि वो कह रहे हैं कि साहब हमारी शादी हो गई, हमारे बच्चे हो गए और हम सब लोग को गैर कानूनी तौर पर नहीं दाखिल हुए यहाँ पर, बल्कि कानूनी तौर पर आए और ये एक्सटेंशन हमारा होता गया इस तरीके से। अब आप अचानक जो ना 30 साल से 40 साल से रहने वालों को आपने कहा कि आप चले जाइए यहाँ से, और आपने जैसा कि कहा कि वहाँ पर सरहद को जैसे बंद कर दिया गया, अब वो लोग बेचारे ज़ेरे आसमान पड़े हुए हैं। आप जानते हैं कि बैनुल अक़वामी क़ानून के अंदर एक अहम फैक्टर है जिसको आप ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड कहते हैं, इंसानी बुनियादों पर, कि साहब इंसानी बुनियादों पर तो कुछ हमदर्दी होनी चाहिए आपके साथ। जिन दहशतगर्दों ने ये कारस्तानी की है वो तो फरार होकर चले गए और मेरे ख्याल से वो इनाम भी पा रहे हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से उनको मुख्तलिफ सहूलतें मिल गई है। लेकिन जो बेकसूर लोग हैं उनको आप इंसानी बुनियादों पर भी उनकी तकलीफ़ को आप नहीं समझ रहे हैं और महज एक जो है सज़ा देना आप चाहते हैं, पूरी कौम को बताना चाहते हैं कि देखो आपकी कौम के लोगों ने ऐसा किया लिहाजा किए, जबकि अभी यकीन नहीं है कि वो कौन थे, क्या वाकई वो पाकिस्तान से आए थे, क्या वो वाकई मुसलमान थे। क्योंकि मुसलमान तो आप जानते हैं कि इस्लाम के अंदर तो दहशतगर्दी का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है। इस्लाम ने कभी इस बात की तालीम नहीं दी कि लाख आपका इख्तलाफ किसी से हो लेकिन आप किसी का इंसान का कत्ल कर दे, ये तो हर मजहब में लिखी हुई बात है। लेकिन आप चूंकि मीडिया के जरिए से एक ऐसा माहौल मुल्क में पैदा कर दे कि आप यकीन के साथ आप कह रहे हैं कि साहब ये मुसलमान थे, इन्होंने कलमा पढ़ने की बात की, इन्होंने फलां किया, ठीक है ये सारी चीज़ें अपनी जगह पर, लेकिन जो बेकसूर लोग हैं जो वहाँ पर रह रहे हैं और एक ज़माने से उनके जो है ना रिश्ते हुए वहाँ पर, अब उनको इस तरीके से आप जो है सो कर देना कि आप चले जाइए यहाँ से, तो आखिर कैसे जाएंगे वो। और कई लोग यहाँ पर मेडिकल के लिए आए हैं, बाज़ाब्ता अपने इलाज के लिए यहाँ पर आए हैं, अब उनसे कहा जा रहा है कि नहीं आप निकल कर चले जाइए। तो हम समझते हैं कि ये बिल्कुल यानी गैर इंसानी मामला है। और साबिक़ा चीफ मिनिस्टर फ़ारूक अब्दुल्ला साहब ने भी इस पर बहुत खुलकर बात की है। उन्होंने कहा कि भाई एक वाक़ा हो गया है जिसको नहीं होना चाहिए था, लेकिन इन लोगों के साथ जो सलूक हो रहा है हमारी पार्टी उसकी बहरहाल तायद नहीं करेगी, लेकिन मजबूरी है कि मरकज़ी हुकूमत के चूँकि अहकामात आ चुके हैं, मैं भी नहीं रोक सकता हूँ, आप भी नहीं रोक सकते और कोई नहीं रोक सकते। इस पर हुकूमत को दोबारा गौर करना चाहिए कि जो लोग जो है ना वाकई बेकसूर है और उनका उस वाक़े से कोई ताल्लुक़ नहीं है, उनको बहरहाल एक मुद्दत तक वक्त देनी चाहिए, उसके बाद वो जाएँ, कोई मसला नहीं रहेगा। यकीन बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त दिया और जिन मौज़ूआत को हमने तय किया। नाज़रीन, बहरहाल ये मुल्क की सूरत हाल है, सरहदात से लेकर शहरी इलाक़ों तक, और फिर इसके साथ साथ यानी हमारी खारिजा पॉलिसी के हवाले से भी बहुत सारी बातें उठ रही हैं, क्योंकि पाकिस्तान की जानिब से मुसलसल यानी अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा किया जा रहा है और भारत को यानी कसूरवार ठहराया जा रहा है, और जिस तरह से इल्ज़ामात ख़ुद वो जो है भारत पर भी लगा रहा है, सलामती कौंसिल के इजलास को हंगामी तौर पर तलब करने की बात कर रहा है, और फिर साथ ही साथ यानी ये जो हिंद तास हमारे जो है ट्रीटी थी उसके हवाले से जो भारत ने अपने मौक़िफ़ का इजहार किया, जो फ़ैसले का इजहार किया, तो उसने उस हवाले से भारत को बिलवास्ता तौर पर रास्त तौर पर यानी बहुत सारी धमकियाँ भी दी हैं। तो बहरहाल ये जो सिचुएशन है ये किसी भी सूरत में जो है हमारे लिए बेहतर नहीं हो सकती। अब मुतालबा किया जा रहा है कि इसका हल किया जाए। अब इसका हल किस तरह से होगा और अब सरकार, मोदी सरकार क्या हल निकालेगी, ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि पिछली सरकारों पर हमेशा ये इल्ज़ाम रहा कि इन्होंने सॉफ्ट कॉर्नर रहकर दहशतगर्दी से जो है इन्होंने जो भी यानी ट्रीट किया है, लेकिन अब हम हार्ड जो है अपना मौक़िफ़ अपनाएंगे और इसका ख़ात्मा करेंगे। किस तरह से करेंगे? अब जिस तरह से सरगर्मियाँ चल रही हैं हमारी जो है आला सिक्योरिटी अहदेदारों से, चाहे वो वज़ीर दाखिला हों, वज़ीर ख़ारिजा हों, वज़ीर दिफ़ा हों या फिर वज़ीर आज़म हों, इनसे मुलाकातें हो रही हैं। अब देखना यही होगा कि चंद घंटों में या चंद दिनों में किस तरह से जो असल ज़िम्मेदार हैं दहशतगर्दी के उनको सज़ा दी जाएगी। सारा मुल्क जो है इसका इंतज़ार कर रहा है। इसी के साथ खुसूसी प्रोग्राम मोबाइल से अपने अख्ताम को पहुँचता है। अल्लाह हाफ़िज़।